बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। ईरान हाई अलर्ट पर। मशरिक़ वस्ता से एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है, जहां ईरान ने अपनी मुसल्लह अफवाज को आला तरीन अलर्ट पर रखने का ऐलान कर दिया। रिपोर्ट्स के मुताबिक फौजी यूनिट्स को जदीद हथियार फराहम किए जा चुके हैं और दफाई निज़ाम को मज़ीद मजबूत बनाया गया है। ईरानी फौजी तर्जुमान का कहना है कि बदलते हुए हालात के मुताबिक नई जंगी हिकमत अमली भी तैयार कर ली गई है। इनका दावा है कि अगर जंग का मैदान तब्दील हुआ तो ईरान भी अपनी कार्रवाई का अंदाज बदल देगा। ये तमाम इकदाम ऐसे वक्त में सामने आए हैं जब अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात गैर यकीनी की सूरत हाल का शिकार हैं। तजियाकारों के मुताबिक ईरान मुमकिन फ़ज़ाई हमलों के साथ ज़मीनी कार्रवाई के खदशात को भी मद्देनज़र रख रहा है। इसीलिए फ़ौजी तैयारियों में गैर मामूली तेज़ी देखी जा रही है और तमाम यूनिट्स को हर मुमकिन सूरत हाल के लिए तैयार रहने की हदायत दी गई हैं। अब दुनिया की नज़रें इस बात पर मरकूज हैं कि आया कशीदगी मुज़ाकरात से कम होगी या खिता एक नए बहरान की तरफ बढ़ जाएगा। अमेरिका का बड़ा खदशा। ईरान का एटमी प्रोग्राम दुनिया का नक्शा बदल सकता है। अमेरिकी सियासी हलकों में एक बार फिर ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर शदीद तशवीश जाहिर की जा रही है। साबिक अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने कहा है कि अगर ईरान शुमाली कोरिया जैसी जौहरी सलाहियत हासिल कर लेता है तो आलमी सूरत हाल यकसर मुख्तलिफ हो जाएगी। उनके मुताबिक ईरान अमेरिका और इसके इत्तेहादियों के लिए सबसे बड़ा स्ट्रेटजिक चैलेंज बन सकता है। उन्होंने जोर देकर कहा कि वाशिंगटन किसी भी कीमत पर ईरान को जौहरी हथियार हासिल नहीं करने देगा। यह बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब खित्ते में पहले ही फौजी कशीदगी मुसलसल बढ़ रही है। माहरीन का कहना है कि यही खदशात अमरीका की मशरक़ वस्ता पॉलिसियों पर गहरा असर डाल रहे हैं। दूसरी जानिब ईरान हमेशा अपने एटमी प्रोग्राम को पुरअमन मकासद के लिए करार देता आया है। ईरान का अपने सुप्रीम लीडर से राब्ता क्यों मुश्किल। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान के हालिया बयान ने सियासी हलकों में नई क्यासराइयों को जन्म दे दिया। उन्होंने कहा है कि मौजूदा हालात में सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनई से बरह रास्त राब्ता करना आसान नहीं रहा। अलबत्ता उन्होंने ये भी वाजिया किया है कि सुप्रीम लीडर मुल्की फैसलों में बदस्तूर फाल करदार अदा कर रहे हैं। ईरानी सदर के मुताबिक अहम कौमी मामलात पर रहनुमाई मुसलसल जारी है और क़यादत मुकम्मल तौर पर मौजूद है। उधर कुछ बैन अल-अक़वामी मीडिया में मुख्तलिफ दावे भी किए जा रहे हैं जिन्हें ईरानी हुकूमत ने मुस्तरद कर दिया। ईरानी हुकाम का कहना है कि सुप्रीम लीडर से मुतल्लिक अफवाहों में कोई हकीकत नहीं। इस बयान के बाद आलमी मीडिया में ईरान के अंदरूनी सूरत हाल पर नई बहस शुरू हो गई है। अब सबकी नज़रें इस बात पर हैं कि आने वाले दिनों में ईरानी क़यादत की जानिब से मज़ीद क्या वजाहत सामने आएगी। नेतन्याहू का दो टोक ऐलान। इसराइल किसी मुआहदे का पाबंद नहीं। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने वाज़ह किया है कि इसराइल अपनी सलामती के फैसले खुद करेगा। उन्होंने कहा है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो किसी भी मुमकिन मुआहदे से पहले या बाद में भी कार्रवाई की जा सकती है। नेतन्याहू ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को इसराइल का मजबूत तरीन इत्तेहादी भी करार दिया। ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब खित्ते में जंग बंदी और नए सफारती मुआहदों पर बातचीत जारी है। तजियाकारों के मुताबिक इस बयान से ज़ाहिर होता है कि इसराइल अपनी फौजी हिकमत अमली में तब्दीली का ख्वाह नहीं। दूसरी जानिब खित्ते में कशीदगी पहले ही कई महाजों पर बरकरार है। इस सूरत हाल ने मुस्तकबिल के मुज़ाकरात पर भी कई सवालात खड़े कर दिए हैं। अब देखना ये होगा कि आने वाले दिनों में सफारतकारी कामयाब होती है या मैदान जंग मज़ीद गर्म होता है। ईरान ने मशरक़ वस्ता में अमरीकी अहदाफ की एक नई और हतमी फहरिस्त तैयार कर ली है। ये फहरिस्त गुज़िश्ता फरिश्तों से ज़्यादा ख़तरनाक और अपग्रेड शुदा है। ईरान ने वाज़िया पैगाम दिया है कि अगर अमरीका ने कोई हमला किया तो जवाब ऐसा होगा जो सदियों तक याद रखा जाएगा। इस पैगाम को मशरक़ वस्ता की अहम शख्सियात के ज़रिए वाशिंगटन तक पहुँचा दिया गया है। ईरान अब कोई वार्निंग देने का इरादा नहीं रखता, बल्कि सीधा जवाब देने के लिए तैयार है। फौजी अड्डों के साथ साथ पानी, तेल और टेक्नोलॉजी के बुनियादी ढांचे को भी निशाना बनाया जा सकता है। ये तैयारी आला सतह पर की गई है और ईरान मुकम्मल तौर पर चौकस है। अगर अमेरिका ने हमला किया तो खलीजी ममालिक भी भुगतेंगे। ईरान ने खबरदार करते हुए कहा है कि अगर अमेरिका ने ईरान पर कोई बड़ा हमला किया तो सिर्फ अमेरिकी अड्डे ही नहीं बल्कि खलीजी ममालिक भी इसका खमियाजा भुगतेंगे। वो ममालिक जिन्होंने अमेरिका को फौजी अड्डे दिए हुए हैं, इनके शहरी और हुकूमतें भी
اثرات محسوس کریں گے۔ ایران کا کہنا ہے کہ اب وہ آنکھ کے بدلے آنکھ کا اصول اپنائے گا۔ پانی کے ذخائر، ریلوے لنکس اور تیل کے انفراسٹرکچر کو نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ خلیجی ممالک کی پانی پر انحصار بہت زیادہ ہے، اس لیے نقصان بہت سنگین ہو سکتا ہے۔ ایران اس وقت انتہائی سنجیدہ موڈ میں نظر آ رہا ہے۔ شمالی کوریا کا بڑا قدم، 120 بیلسٹک میزائل روس میں تعینات، یوکرین میں تشویش کی لہر دوڑ گئی۔ یوکرین کی انٹیلیجنس نے دعویٰ کیا ہے کہ شمالی کوریا نے تقریباً 120 بیلسٹک میزائلوں سے لیس میزائل یونٹس مغربی روس میں تعینات کرنا شروع کر دی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق یہ تعیناتی یوکرین کی سرحد کے قریب علاقوں میں کی جا رہی ہے، جس سے خطے میں کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے۔ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ان میزائلوں کو مستقبل میں یوکرین کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے۔ شمالی کوریا پہلے بھی روس کو اسلحہ اور فوجی تعاون فراہم کرتا آ رہا ہے، تاہم اس بار میزائل یونٹس کی تعیناتی کو بڑی پیش رفت قرار دیا جا رہا ہے۔ روسی حکام نے اس حوالے سے باضابطہ طور پر تصدیق نہیں کی، جبکہ یوکرین مسلسل اس معاملے پر عالمی توجہ مبذول کر رہا ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اگر یہ اطلاعات درست ثابت ہوئی تو روس اور یوکرین جنگ میں ایک نیا موڑ آ سکتا ہے۔ اس پیش رفت نے یورپ سمیت عالمی طاقتوں کی تشویش میں بھی اضافہ کر دیا ہے۔ امریکہ کو شمالی کوریا کی سخت وارننگ، جاپان کے میزائل ٹیسٹ پر شدید رد عمل۔ شمالی کوریا نے جاپان کی جانب سے امریکی ٹوماہاک کروز میزائلوں کے تجربے پر سخت رد عمل ظاہر کیا ہے۔ کم جونگ ان کی بہن نے امریکہ پر الزام لگایا ہے کہ وہ جاپان کی فوجی صلاحیت بڑھانے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو شمالی کوریا مزید فوجی اقدامات کرنے پر مجبور ہو سکتا ہے۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ پیانگ یانگ اپنی دفاعی اور میزائل صلاحیت میں مزید اضافہ کرے گا۔ اگرچہ کسی مخصوص کارروائی کی تفصیل نہیں دی گئی، لیکن بیان کو ایک واضح انتباہ قرار دیا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس بیان سے مشرقی ایشیا میں کشیدگی مزید بڑھنے کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ امریکہ اور جاپان کی دفاعی شراکت داری پہلے ہی شمالی کوریا کی تنقید کا نشانہ رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں سفارتی ماحول بہتر ہوتا ہے یا فوجی تناؤ مزید شدت اختیار کرتا ہے۔ روس، شمالی کوریا اور ایران کی قربت عالمی طاقتوں کے لیے نئی تشویش۔ روس اور شمالی کوریا کے درمیان بڑھتا ہوا دفاعی تعاون عالمی توجہ کا مرکز بن گیا۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یہ تعاون یوکرین جنگ کے تناظر میں مزید اہمیت اختیار کر رہا ہے۔ دوسری جانب ایران اور روس بھی مختلف شعبوں میں قریبی تعاون جاری رکھے ہوئے ہیں۔ امریکہ اور اس کے اتحادی ان پیش رفتوں پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ بعض مبصرین کے مطابق اگر یہ تعاون مزید مضبوط ہوا تو عالمی طاقتوں کے درمیان کشیدگی میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ البتہ مختلف دعووں اور اطلاعات کی آزادانہ تصدیق ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ سفارتی حلقوں کا کہنا ہے کہ خطے میں استحکام کے لیے مذاکرات اور رابطے ناگزیر ہیں۔ دنیا اب اس بات کا انتظار کر رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں بڑی طاقتیں کون سی نئی حکمت عملی اختیار کرتی ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکی وزیر دفاع میں اختلافات، ایران جنگ پر نئی رپورٹ سامنے آ گئیں۔ امریکی سیاسی اور دفاعی حلقوں میں اس وقت ایک نئی بحث زور پکڑ چکی ہے۔ کچھ رپورٹس میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور وزیر دفاع کے درمیان ایران سے متعلق حکمت عملی پر اختلافات پیدا ہوئے ہیں۔ ان اطلاعات کے مطابق جنگی تیاریوں اور ہتھیاروں کی دستیابی کے معاملے پر سخت سوالات اٹھائے گئے ہیں، تاہم ان دعووں کی آزاد ذرائع سے مکمل تصدیق نہیں ہو سکی اور امریکی حکام نے بھی متعدد رپورٹس کی تردید کی ہے۔ دوسری جانب تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ کسی بھی بڑے تنازع میں اندرونی مشاورت، مختلف آراء سامنے آنا معمول کی بات ہوتی ہے۔ اس معاملے نے امریکی دفاعی پالیسی پر نئی بحث چھیڑ دی ہے۔ عالمی مبصرین اب اس بات پر نظر رکھے ہوئے ہیں کہ واشنگٹن آئندہ کیا حکمت عملی اختیار کرتا ہے۔ فی الحال صورتحال غیر یقینی ہے اور مزید سرکاری وضاحت کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ایران کا موقف دباؤ سے نہیں بلکہ مذاکرات سے مسائل حل ہونے چاہیے۔ ایرانی قیادت نے ایک بار پھر واضح کیا ہے کہ ملکی فیصلے بیرونی دباؤ کے تحت نہیں کیے جائیں گے۔ ایرانی صدر نے اپنے حالیہ بیان میں کہا ہے کہ پابندیوں اور فوجی دباؤ سے ایران کی پالیسی تبدیل نہیں کی جا سکتی۔ ان کے مطابق اختلافات کا حل صرف سفارتکاری اور باہمی احترام کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ ایرانی حکام نے یہ بھی کہا ہے کہ خطے میں امن تمام ممالک کے مفاد میں ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق حالیہ بیانات کا مقصد ایران کا سرکاری موقف عالمی برادری کے سامنے رکھنا ہے۔ دوسری جانب مختلف ممالک کشیدگی کم کرنے کے لیے سفارتی رابطے جاری رکھے ہوئے ہیں۔
ماہرین کا کہنا ہے کہ مذاکرات ہی خطے کو مزید بحران سے بچا سکتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے دنوں میں سفارتی کوششیں کیا نتائج سامنے لاتی ہیں۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔